بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات. حسین رک جاؤ، تمہارے پاؤں پکڑتی ہے سرزمین حرم، خدا کے واسطے آگے نہ اب بڑھاؤ قدم، نہ جاؤ جانب کوفہ، نہ جاؤ جانب کوفہ، حسین رک جاؤ، حسین رک جاؤ، صدا دیتا ہے کعبہ، حسین رک جاؤ، اب وہ رباب سے بے شیر کو بھی لے آؤ، علی کی طرح یہاں پر مکین ہو جاؤ، ارے تمہارا بچہ ہے چھوٹا، تمہارا بچہ ہے چھوٹا، حسین رک جاؤ، حسین رک جاؤ، صدا دیتا ہے کعبہ، حسین رک جاؤ، علی کو قیدی بنایا گیا مدینے میں، سنا ہے بی بی کو مارا گیا مدینے میں، سنا غربت زہرا، سنا غربت زہرا، حسین رک جاؤ، حسین رک جاؤ، صدا دیتا ہے کعبہ، حسین رک جاؤ، سنا ہے کرب و بلا میں بلا کی گرمی ہے، تمہیں پتا ہے اسے کتنی پیاس لگتی ہے، ہے ساتھ بالی سکینہ، ہے ساتھ بالی سکینہ، حسین رک جاؤ، حسین رک جاؤ، صدا دیتا ہے کعبہ، حسین رک جاؤ،
بر محمد و آل محمد بلند تر صلوات. درود بر محمد و آل محمد. کر رہا ہے یہ راوی بیاں کر بلا، اس نے عاشور کی شب کا منظر لکھا، سینہ شاہ پا بنت شاہ خدا، اور شبیر کہتے تھے یہ بارہا، ہم کو جانا ہے کل کرنے وعدہ وفا، تم پہ آ جائے گا صبر کا مرحلہ، بات ساری سکینہ نے شہ کی سنی، اور جواباً وہ بس اتنا کہتی رہی، اچھا بابا سلانے تو آؤ گے نا، روز چہرہ دکھانے تو آؤ گے نا، بولے شبیر اے میری نور نظر، تم کو کرنا ہے اب شام تک کا سفر، تم کو قیدی بنائیں گے اب اہل شہر، بولی شہزادی مجھ کو نہیں کوئی ڈر، تم کہو تم سلانے تو آؤ گے نا، روز چہرہ دکھانے تو آؤ گے نا، شاہ کہنے لگے اے میری لاڈلی، تم پہ آئے گی اب شام غم کی گھڑی، آگ دامن میں ہوگی تمہارے لگی، بولی وہ فکر مجھ کو نہیں ہے کوئی، میرا دامن بجانے تو آؤ گے نا، روز چہرہ دکھانے تو آؤ گے نا، پھر کیا شہن بیٹی سے کچھ یوں سخن، سب حرم ہوں گے اب تو اسیر مہن، تیرے ہاتھوں میں ابھی اب بندھے گی رسن، بولیے بات سن کے وہ تشنا دہن، تم گلے سے لگانے تو آؤ گے نا، روز چہرہ دکھانے تو آؤ گے نا، بڑھتی جاتی تھی بے چینی شبیر کی، ہر ستم وہ اٹھانے پہ راضی ہوئی، زندہ بابا نہ ہوں گے سمجھ نہ سکی، سن کے سب مشکلیں بس
ये कहती रही गए मैं रोटी मनाने तो आओगे ना, रोज चेहरा दिखाने तो आओगे ना। लिख के सलमान दिल फट रहा है मेरा, जैन जब शाह वाला ने रो कर कहा अब तो जिंदान मरकद बनेगा तेरा, बेटी साबिर की थी बोली वो साबिरा, मेरा लाशा उठाने तो आओगे ना, रोज चेहरा दिखाने तो आओगे ना, रोज चेहरा दिखाने तो आओगे ना। بانو یہ عابد کو بتلا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے، بانو یہ عابد کو بتلا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے، کہہ دو ہواؤں سے آہستہ آئے، کہہ دو پرندوں سے گلنا مچائے، کہہ دو اندھیروں سے واپس نہ جائے، کہہ دو اندھیروں سے واپس نہ جائے، جاگی ہوئی چین کچھ پا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے، شاید رسن کی اذیت ہوئی کم، مدھم کرو بیبیوں شور ماتم، سجاد زنجیر بولے نہ اس دم، سجاد زنجیر بولے نہ اس دم، شاید غموں کی گھڑی جا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے، کہ اب دھڑکنِ دل بھی اس پہ گرا ہے، نہ بھائی ہے نزدیک نہ اس کے ماں ہے، کہ کانوں سے خون گو کہ ابھی روا ہے، کانوں سے خون گو کہ ابھی روا ہے، مگر آنکھ بوجھل یہ سمجھا رہی ہے میری سکینہ کو نیند آ رہی ہے، یہ شام غریبہ کی جاگی ہوئی ہے، تماچوں کے ڈر سے نہیں سو سکی ہے،
शराब गले से रसन जो होली है, शराब गले से रसन जो खुली है, सुकून से जो अब सांस ले पा रही है, मेरी सकीना को नींद आ रही है। मगर ये हुआ क्या के जिंदान रोया, बदन रूह के साथ बची कसोया, न जागी वो आबिद निशाना हिलाया, न जागी वो आबिद निशाना हिलाया, और अब माँ ये कहते भी शर्मा रही है, मेरी सकीना को नींद आ रही है। बानो ये आबिद को बतला रही है, मेरी सकीना को नींद आ रही है। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। بر محمد و آل محمد بلندتر صلوات الله علیه و آله محمد و آل محمد یا نعره تکبیر نعره رسالت نعره حیدری با آواز بلند نعره صلوات بر محمد والے محمد صلوات اللہم صلی علی محمد و محمد و بر حبیب خدا ختم الانبیاء بلندتر صلوات اللہم صلی علی محمد و والے محمد कुछ अली कुछ मुर्तजा कहने लगे, कुछ शबे हिजरत मोहम्मद मुस्तफा कहने लगे, डरते डरते हम ने तो अल्लाह की कुदरत हुआ एन
عبادت کا سرانجام ہوا لام وہ لام کے جس لام سے اسلام ہوا لام وہ لام کے جس لام سے اسلام ہوا یہ بندے کے صدقے اس نام کے کیا خوب علی نام غوا این سے کٹانے والا نہ رہا میدان میں کوئی جانے والا نہ رہا محمد صلوات بر محمد و علی محمد صلوات منتظم کعبے پہنچا صفائی کے لیے منتظم کعبے کا پہنچا صفائی
کعبے کا شیر تے جب کبھی روتی تھی زینب اپنے بھائی کے لیے ملتزم کعبے کا فاتحہ. محمد وآل محمد صلوات.
جب ہوئے بازوے اپاس قلم دریا جب ہوئے پازوے عباس قلم دریا پر گر کے ٹھنڈا ہوا حضرت قلم دریا کے خو ہو گیا وہ بحر کرم دریا پر ملتا زخمی ہوا سکائے حرم دریا پر مشک کو دانتوں میں پکڑے ہوئے یو لاتا ہے کہنے شیر میں جس طرح شکارا آتا ہے غش کی آمد ہے جگر سوزے آتش سے ہے جو بے دست ٹھہرتی نہیں پاؤں میں پیاس بچوں کے لیے سینے میں دل ہے کہ کہیں مشک سے ضائع نہ ہو تیر پیغم جو کمانوں سے چلے آتے ہیں کہتے گئے اور مشک پجک جا کے موسوے نجف کہتے تھے بادی دائے تک یا لیجیے مجھ بے کسو مزتر کے خبر اے شغ اقدا کشا بادشاہ جنو چاہتا ہوں میں کس مشک کو پہنچنا ذرا آپ کے بیٹے کا شاید ہوں مدد لا عازم ہے آپ کے پوتے کا سکا ہوں مدد لا سے کہتے تھے عباس یہ با چشمے پورا یہاں سے لے چل مجھے اے اس پہ وفادار پیاسے ہوویں گے جو سیراب تو ہووے گا نہ ہو ساری میری محنت ہو خرائے کیا جانیے کیا بچہ کی حالت ہوگی مر گئے پیاس سکے نہ تو قیامت
لاشائے عباس پہ آئے مولا، سر کو زانوں پہ رکھا اور یہ رو رو کے کہا بھائی تو آج غم قید و خدا را میں بھائی کو عباس نے بھائی کو لا رے آخری سانس لی اور دار فنا چھوڑ دیا بھائی نے بھائی کے آغوش میں دو تو محمد والے محمد صلوات. نعرہ حیدری، خوش روزی امام زمانہ، بلند ترین صلوات. نعرہ صلوات، نعرہ صلوات، دشت میں شاہ کا سر قید میں جب لایا گیا رو کے چلائی سکینہ در زندان کھلا نبض سے ہاتھ ہٹاؤ ذرا اماں دیکھو میں نہ کہتی تھی کہ آئے ہیں پدر لینے کو میں نہ کہتی تھی کہ آئے ہیں پدر لینے کو گود میں باپ کا سر لے کے سکینہ بولی بابا ایک بار بھی تم نے نا خبر لی میری بابا ایک بار بھی تم نے نا خبر لی میری تم بین کئی راتوں سے میں سوئی نہیں بابا تم بین کئی راتوں سے میں سوئی نہیں بابا کیا یاد سکینہ تمہیں آئی نہیں بابا تم بن کئی راتوں سے میں سوئی نہیں بابا یاد آتا ہے وہ آپ کا سینے پہ سلانا موچو میں اور گود میں شفقت سے بٹھانا ننے سے میرے ہاتھوں کو آنکھوں سے لگانا اب پوچھنے والا میرا کوئی نہیں بابا تم بن کئی راتوں سے میں سوئی نہیں بابا
میں کیسے کہوں کیسی تھی اس وقت غریبی، ملنے کو ہمیں آئی تھی جب ہند کی بیٹی، پہنے ہوئے کانوں میں وہ میرے ہی گوہر تھی، رملا سے مگر کچھ بھی میں بولی نہیں، بابا تم بن کئی راتوں سے میں سوئی نہیں، بابا ایک موڑ پہ ظالم نے ستایا مجھے ایسے، لے آیا مجھے وہ سرے عباس کے آگے، اور سامنے ان کے مجھے مارے تھے تماچے، سب سہ گئی چپ چاپ میں روئی نہیں، بابا تم بن کئی راتوں سے میں سوئی نہیں، بابا تم بن کئی راتوں سے میں سوئی نہیں، بابا نعرہ سلوات صلی اللہ علی محمد محمد علی محمد اللهم صل علی محمد و محمد و حضری یا علی خوشنود امام زمانہ بلند ترین صلوات اللهم صل علی محمد و محمد تکبیر اللہ اکبر صلی علی محمد و علی محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. صلوات بلا فصل کے ماننے والوں سے گزارش ہے کہ جتنا قریب اور آگے آ کے بیٹھ سکتے ہیں آ جائیں، تاکہ بعد میں آنے والے افراد کو پریشانی نہ ہو، اور جو لوگ فرش کے باہر بھی کھڑے ہیں ان سے بھی میری گزارش ہے کہ فرش اعضاء پر تشریف لے آئیں، اور اس سے میری بڑی حوصلہ افزائی بھی ہوگی. ایک درود بھیجیے محمد و آل محمد. سورہ فاتحہ کی گزارش ہے سید مہدی عباس ابن سید محمد عباس، محمد عباس، قلب عباس، سرفراز حسین، سید محمد باقر، قمر النساء، نفیسہ سوسن، محمود رضا کاظمی،
اختر حسین، عارف رضا، بدر النساء اور حاضرین کے مرحومین اور کل مرحومین مرحومات سورہ فاتحہ۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جميعا اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه وأرضك توعة وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين صلوات رحم الله من قرأ الفاتحة۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا بالقاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين والجنة للمتقين والنار للعاصين أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم كلا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى صلوات ماتم دارا نے شہداء کربلا، عزادارا نے سید شہداء، سلامت رہیے، آباد رہیے کہ آپ حضرات مسلسل یکم محرم سے اب تک ذکر آل محمد کی بہترین عبادت کا فریضہ عطا کر رہے ہیں۔ تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے، اس رحیم کے لیے کہ جو بین الحرمین کے مالکوں کا مالک ہے، جو مالک یوم الدین ہے، جو کن فیکن کا مالک ہے، جو رب المشرقین و رب المغربین ہے، اور جو تبارک الذی بیدہ الملک وہو علی کل شیء قدیر، یعنی جس خدا کے قبضے میں سارے جہاں کی بادشاہت ہے اور وہ بڑی برکت والا ہے اور وہ ہر شے پر قادر ہے اور جس کی رحمت اور نعمت اور بلاوے کی وجہ سے آج ہم سب یہاں تشریف فرما ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد تعریف اس رسول خدا کے خانوادے کے لیے کہ جن کے لیے اللہ نے فرمایا
کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا. کہ بس اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ آپ کو ہر برائی سے دور رکھے اور اس طرح پاک و پاکیزہ رکھے جس طرح پاک و پاکیزہ رکھنے کا حق ہے. انہی اہل البیت کے صدقے میں میں یہاں آپ کے سامنے اسی اعتبار سے حاضر خدمت ہوا ہوں. چند دقیقے آپ کو زحمت سماعت دینا مقصود ہے تاکہ عبادت ذکر آل محمد کی نیاز مندی نماز سے مسلسل ہو جائے. اور نماز ہے بھی وہی جو ذکر حسین سے بلا فصل رہے. جہاں نماز اور ذکر حسین میں فاصلہ پیدا کرو گے وہاں نماز عرش تک نہیں جائے گی, بیچ میں معلق ہو کے رہ جائے گی. اپنے سجدوں کو اگر باوقار بنانا چاہتے ہو تو خاک شفا پر سجدہ کرنا سیکھو. اپنی عبادتوں کو اگر بارگاہ الہی تک پہنچانا چاہتے ہو تو اس کا کلمہ اپنے دل و دماغ و زبان پر واجب سمجھ کر جاری کرو کہ جو توحید کی عبادت کو عرش سے فرش تک لے کر آیا. بہت توجہ عزیزان محترم. نبی اسے کہتے ہیں جو عرش کی خبریں فرش تک لے کر آئے. امام اسے کہتے ہیں کہ جو عبد کو معبود سے ملائے. بہت توجہ عزیزان محترم. نبی اسے کہتے ہیں کہ جو عرش کی خبریں فرش تک لے کر آئے. امام اسے کہتے ہیں جو عبد کو معبود سے ملائے. اور حسین اسے کہتے ہیں جو نماز کو بچائے اور حق کو باطل کی پہچان کرائے. ایک درود بھیجیے محمد والے. اپنی گفتگو کو مسلسل سلونی سلونی کا دعویٰ کرنے والے امیر المؤمنین فاتح خیبر حیدر کرار علیہ الصلاۃ والسلام کہ اس کال سے کروں گا کہ جب میرا جی کرتا ہے کہ میں اپنے رب سے گفتگو کروں تو میں نماز پڑھتا ہوں, اور جب میرا دل چاہتا ہے کہ میرا رب مجھ سے گفتگو کرے تو میں قرآن کی تلاوت کرتا ہوں. عزیزان محترم, دعا گو ہیں کہ ہماری یہ پرسہ‌داری جنت کی شہزادی کی بارگاہ میں شرف قبولیت پا سکے. اور یقیناً میری کچھ بیانی اور شکستہ لفظی پیغام پہنچانے میں رکاوٹ نہیں بنے گی, بس آپ حضرات کی مسلسل متوجہ سماعتوں کا طلبگار ہوں. ایک درود بھیجیے محمد والے محمد. میرے بزرگوں, آج کی اس مجلس کے لیے خدائے بزرگ و برتر کے بابرکت با کرامت کلام سے جس آیت کو منتخب کر کے سرنامہ گفتگو قرار دیا گیا اس کا تعلق سورہ شورا سے ہے.
اور اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا اپنے رسول سے ارشاد ہوتا ہے کہ آپ کہہ دیجئے کہ میں تم سے اس تبلیغ رسالت کا کوئی اجر نہیں مانگتا سوائے اس کے کہ میرے اقرابا سے محبت رکھو۔ سامعین گرامی، آپ لوگ کی بہت توجہ چاہتا ہوں اور آپ کی فکر کی پرواز کو جانے بغیر میری سمجھ میں تو یہ بات آتی ہے کہ اللہ اپنے رسول سے ایسے افراد کے لیے مودت و محبت طلب کرنے کے لیے یہ نہیں کہہ سکتا کہ جن کی زندگی میں کوئی بھی خطا شامل ہو۔ یہاں میں زبان وحی سے ادا ہونے والے نوری الفاظ دہرا دوں تاکہ یہ بات حسین تر ہو جائے، جس کے لیے مجھے ایک صلوات کا سہارا چاہیے ہوگا۔ سرور کائنات نے فرمایا اول ما خلق اللہ نوری، اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو خلق کیا۔ انا و علی من نور واحد، میں اور علی ایک نور سے ہیں۔ فاطمہ بزعت منی، فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے۔ حسن و حسین سید شباب اہل الجنہ، حسن اور حسین جوانان جنت کے سردار ہیں۔ اور حسین و منی و انا من الحسین، کہ حسین مجھ سے ہیں اور میں حسین سے ہوں۔ سامعین گرامی، میں امید کر رہا ہوں کہ آپ کو اپنے مقصد بیان کی طرف متوجہ کرنے میں کامیاب ہو رہا ہوں۔ ایک درود بھیجیے محمد والے محمد پر۔ اعزاز محترم، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ حسن اور حسین جوانان جنت کے سردار ہیں۔ یہاں میں ایک بات دہراتا چلوں کہ رسول کے اس فرمان کے وقت حسنین شریفین کے بچپن کا زمانہ تھا، یعنی کوئی حسن عمل یا تقوی و پرہیزگاری اس مقام و مرتبے کا سبب بنے۔ ارے بھائی، تو ہو گئی نا بات واضح کہ حسنین شریفین صحن عالم میں تشریف لانے سے پہلے ہی جوانان جنت کے سردار تھے۔ رسول نے تو صرف بات پہنچائی، اب مجھے کہنے دیں کہ جنت انعام ہے تقوی و پرہیزگاری کا۔ جو بھی جوانان جنت کا سردار ہوگا وہ ایک لمحے بھی باطل پر نہیں ہو سکتا۔ اسی لیے اقربا کی مودت و محبت طلب کی گئی۔ یہ اقربا سیرت و کردار سے رسول کا عکس ہوگا، اور جو بھی ان سے محبت کرے گا اور ان کی پیروی کرے گا وہ حق پر ہوگا اور آخرت میں بھی کامیاب ہوگا۔ سامعین گرامی، باطل ہر دور میں اپنی کامیابی کی کوشش کرتا ہے، مگر ناکامی اس کا مقدر ہے۔ باطل خود کو حق ثابت کرنے کی کوشش میں مختلف بھیس بدلتا ہے تاکہ عوام الناس دھوکہ کھا جائیں۔ بہرحال حق ہمیشہ باطل کے لیے خطرناک رہا ہے، اور اس بات کو مد نظر رکھتے ہوئے قرآن مجید سے کچھ معروضات پیش کرنا چاہتا ہوں۔ خدا وہ ہے جو رحمان و رحیم ہے، اس کے خانے نعمت پر موسیٰ بھی پلتا ہے فرعون بھی، ساری مخلوق کا پالنہار دوست کو بھی کھلاتا ہے دشمن کو بھی، اس کا جتنا بڑا منکر ہو رزق اسی کا کھاتا ہے۔ موسیٰ نے خدا سے عرض کی تھی
کہ خداوندہ دو دن کے لیے فرعون کا کھانا بند کر دے تاکہ اسے پتہ چل جائے کہ رب تو ہے یا یہ ہے. آواز آئی موسیٰ وہ بندہ ہونا بھول سکتا ہے, میں رب ہونا کیسے بھول سکتا ہوں. ایک درود بھیجیے محمد والے محمد. ایک منزل کی طرف لے جانا چاہتا ہوں آپ سب کی دعاؤں کے ساتھ, مگر بہت توجہ کا طالب ہوں. خدا کون؟ رحمان و رحیم, نبی رحمت للعالمین, جس کا دین ہے وہ رحمان ہے, جو پہنچانے آیا وہ رحمت للعالمین ہے. ارے بھائی اس کی عیادت کرنے چلا گیا کہ جس نے اس کے اوپر کوڑا پھینکا تھا, کیوں جس کا کلمہ پڑا ہے اگر اس کی سیرت سے آگاہی نہیں, آگاہی کے بعد پیروی نہیں, تو مسلمان کہلوانے کا حق ہی نہیں. گلی سے گزرتے ہیں عورت کوڑا پھینکتی ہے, یہ تاریخ میں لکھا ہوا ہے, حضور پر نہیں گر سکتا یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے. جسے میری بات سمجھ آئے وہ میرا تھوڑا ساتھ دے. گلی سے گزرتے ہیں روز بوڑھی عورت کوڑا پھینکتی ہے, یہ تاریخ میں لکھا ہوا ہے, حضور پر نہیں گرتا یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے. ان کمر رجسا. ایک درود بھیجیے محمد والے محمد. سامعین محترم, اگر آپ لوگ میرے ساتھ ہیں تو ایک اور واقعہ بھی عرض کرتا چلوں آپ لوگ کی ایمان کی تازگی کے لیے. تاریخ میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ عمر ابن عبدود کے سینے پہ جب حیدر کرار سوار ہوئے تو ہر کوئی پڑھتا ہے کہ معاذ اللہ اس نے نیچے سے مولا کے چہرے پہ تھوک دیا. قرآن کہتا ہے کہ یہ لعاب علی کے قریب جا ہی نہیں سکتا, کیونکہ نجاست کبھی ان کے قریب آ ہی نہیں سکتی. اگلے فقرے پہ وہ بندہ بھی مجھے دعا دے گا جس میں ذرا سا بھی عدل و انصاف ہو. یہ جو مورخین لکھتے ہیں اور جو مولوی پڑھتے ہیں کہ اس نے لعاب پھینکی تھی, اس نے تھوک دیا جی مولا علی کے چہرے پہ گر گیا, ارے بھائی اس سے پوچھ کے بتاؤ کہ موت اتنی سخت چیز ہے جو منہ کو خشک کر دیتی ہے. ارے جس کے سینے پہ علی تھا اس کے منہ میں لعاب آیا کہاں سے. ایک درود بھیجیے محمد والے محمد. ایک اس فرش عزا کی زینت کے مطابق درود بھیجیے محمد والے محمد پر. سلام اپنی گفتگو سے مسلسل ہوتے ہوئے ایک دن وہ بڑھیا چھت پر نہیں آئی. اس نبی کا کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوئے ہیں کہ جو رک گیا, پریشان ہو گیا کہ آج کیوں نہیں آئی. میں دو جملے عرض کرتا ہوں. پہلا جملہ اپنے آقا سے کہ اگر نہیں آئی تو خوش ہونا چاہیے, اور دوسرا جملہ یہ کہ اگر وہ روز چھت پہ آ کے بے ادبی کرتی ہے تو آپ گلی چھوڑ دیں. ایک راستے میں اگر کوئی خرابی پیدا کرنے والی ہے تو آپ مہربانی کریں آپ گلی چھوڑ دیں. پیغمبر نے گلی نہ چھوڑ کے بتایا کہ جو حق پر ہو وہ روٹ نہیں بدلتا. جس نے تبلیغ کرنی ہو, جس نے ہدایت کرنی ہو, اگر میں راستہ چھوڑ دوں تو اسے راستے پہ کون لے کر آئے گا. کائنات کا سردار اس کے دروازے پہ چلا گیا, اللہ کی رحمت نے اس کے دروازے پہ دستک دی. اندر سے آواز آئی کون؟ اس میں مبارک زبان طیب و طاہر سے نکلا محمد. اللہ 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 اللہ.
نام میں شامل وہ تاثیر تھی کہ دشمن زیر ہو گئی. آواز آئی اندر آ جائیے. پھر سوچ کے کہتی ہے اس کے ساتھ تو بڑی زیادتی کی ہے، یہ بدلہ لے گا. ارے بھائی، جو بدلہ لینے کے لیے آیا ہو اسے محمد مصطفیٰ کہتے ہی نہیں، کیونکہ عالم کبھی جاہل سے بدلہ نہیں لیتا اور طاقتور کبھی کمزور سے بدلہ نہیں لیتا. اور یہ ہے ہمارا نبی کہ اندر داخل ہوتے ہی حضور نے دیکھا، پہلی پہلی نظر اس کے خشک مشکیزے پر پڑی. ساقی کوثر نے اس کا مشکیزہ اٹھایا، اللہ کی ساری رحمت نے جا کر اس کے لیے مشکیزے میں پانی بھرا، واپس آ کر اپنے ہاتھوں سے پانی پلایا، اسے کھانا کھلایا، بیماری کی دوائی دی، کچھ پیسے اس کے تکیا کے نیچے رکھے اور مڑ کے جاتے جاتے کہنے لگے کہ میں شام کو علی کو بھیجوں گا، کوئی ضرورت ہو تو بیان کر دینا. سیرت کے حسن پہ بھی کائنات ختم اور صورت کے حسن پہ بھی کائنات ختم. وہ مصطفیٰ کے حسن کو کیا بیان کریں گے کہ جن کے لیے معیار ہی یوسف ہو. مولوی کے نزدیک حسن کا سب سے بڑا معیار حسن یوسف ہے. مصطفیٰ کے لیے بھی تعریف کرتا ہے تو کہتا ہے حسن یوسف دم عیسیٰ ید بیضا، کہ اگر یوسف کا حسن دیکھنا ہے تو مصطفیٰ میں دیکھو. میں کہتا ہوں حد ادب ہے. ارے بھائی یہ کیسا انصاف ہوا، یوسف نوکر ہے، محمد سردار ہے. نوکروں کی استعمال کی ہوئی چیزیں سرداروں میں کیوں ڈھونڈتے ہو؟ جو متفق ہو میرے ساتھ وہ میرا ساتھ دے. توجہ، اپنے ہم عمروں کے لیے اور آسان لفظوں میں عرض کر دیتا ہوں، آپ سب کا معیار عدل یقیناً میرا ساتھ دے گا. جس نے کہا یوسف زیادہ حسین ہے مصطفیٰ کے حسن سے، جن کی سمجھ میں نہیں آیا ان کے لیے ایک مصرع کافی ہے، ایک فقرہ کافی ہے کہ یوسف میں اور مصطفیٰ کے حسن میں اتنا فرق ہے کہ جس پہ زلیخا عاشق ہو جائے اسے یوسف کہتے ہیں، جس پہ خود اللہ عاشق ہو جائے اسے محمد مصطفیٰ کہتے ہیں. ایک درود بھیجیے محمد والے محمد. آل محمد آپ کو آباد و شاد رکھیں. وہ ہاتھ کبھی کسی کے محتاج نہ ہو کہ جو حمایت آل محمد میں اٹھتے ہیں. ہاتھ اٹھتا ہی اسی کا ہے جسے خیرات علی دے رہا ہو. دنیا کہتی ہے کہ یہ علی کو بڑا مانتے ہیں، یہ تو نبی کو مانتے ہی نہیں. مگر خدا کی قسم ہم نے علی کو نبی کے کہنے پر مانا ہے. بندے بڑا اعتراض کرتے ہیں کہ آپ ہر وقت علی مولا کرتے ہیں، مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی. یہاں مجھے مرحوم ڈاکٹر علامہ ضمیر اختر نقوی صاحب کا ایک بہترین جملہ یاد آ گیا، وہ میں دہراتا چلوں کہ کیا کریں، علی کے فضائل ہی اتنی ہیں، کسی اور کی باری آتی ہی نہیں. مگر آپ خود بتائیں کہ کیا علی نے خود کہا میں مولا ہوں؟ علی نے کہا ہوتا پھر ہم نے مانا ہوتا، پھر تو آپ کہتے کہ آپ علی کی بڑی مانتے ہیں. علی کو مولا قدیر کے حکم سے غدیر کے میدان میں محمد مصطفیٰ نے من کنت مولا فہذا علی مولا کہہ کے بنایا. ایک درود بھیجے محمد والے محمد. ہم علی علی اس لیے کرتے ہیں کہ نبی نبی کرنے کی تمیز آ جائے، دنیا کو پتہ چلے کہ جن کا علی ایسا ہے ان کا نبی کیسا ہوگا. جن کے نزدیک امام کی یہ شان ہے ان کے نزدیک نبی کی کیا عظمت ہوگی.
اس لیے سامعین گرامی، امام علی کی کوئی ایسی فضیلت نہیں کہ جو ہم نے نبی کے کہنے سے نہ مانی ہو۔ اسلام کے پہلے پہلے اجلاس میں ابو طالب کے گھر میں نبیوں کے سلطان نے اپنوں کے اجتماع میں، رشتہ داروں کی تقریب میں دعوت اسلام پیش فرماتے ہوئے مجمع عام میں کہا تھا کہ میں اللہ کی طرف سے بھیجا ہوا اس کا آخری نبی ہوں، کون ہے جو میری وزارت قبول کرے، کون ہے جو میرے ساتھ مل کے بوجھ اٹھائے، کون ہے جو میرا ساتھ دے۔ اور عزیزان محترم، اسی ایونٹ پہ ہمارے مولا کی شان میں قرآن میں سب سے پہلی آیت نازل ہوئی، اور یہاں میں کہتا چلوں کہ اس آیت کے نزول کے وقت امام علی صرف 13 برس کے تھے۔ کون سی آیت؟ سورہ شعرا کی 214 آیت، جس میں ارشاد ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم وانذر عشیرتک الاقربین، اپنے قریب ترین رشتہ داروں کو ڈراؤ، کیونکہ تبلیغ ظاہراً پہلے گھر سے شروع ہونی چاہیے۔ کیونکہ ایسا تو نہیں ہو سکتا نا کہ آپ پوری دنیا کو کچھ سکھائیں جو کہ آپ کے خود کے گھر میں صحیح نہ ہو۔ آپ دیکھ کے اسے بولیں گے بھائی یہ تو آپ کے خود کے گھر میں صحیح نہیں ہے۔ تو اب رسول اللہ نے اہل قریش کو دعوت دی، اور اس وقت امام علی صرف 13 برس کے تھے۔ اب تاریخ میں آپ کو اس وقت کے عرب کے بزرگ یہ بھی کہتے ملیں گے کہ یہ 13 برس کا بچہ کیا اسلام کو سمجھے گا بھلا، نعوذ باللہ، کوئی 3 گنا اس عمر کا بھی اسلام کو اتنی گہرائی سے نہیں سمجھ سکتا تھا کہ جو امام علی صرف 13 برس کے ہو کے سمجھتے تھے۔ یقیناً آپ سب لوگ میری اس بات سے متفق ہوں گے۔ تو رسول نے امام کو کھانا تیار کرنے کا حکم دیا، کیونکہ رسول جانتے تھے کہ اگر عربز کو گھر بلانا ہے تو طعام ہونا ضروری ہے، اگر دعوت نامے پہ کھانے کا نہ لکھا ہو تو پھر بہانے بنتے ہیں۔ ارے بھائی، طعام کے معاملے میں اب تو عرب ہی نہیں ساری دنیا کا یہی نظام لگتا ہے۔ تو رسول نے تمام اہل قریش کو دعوت دی، اور دعوت میں سبھی موجود تھے، چاہے وہ رسول کو چاہتے تھے نہیں چاہتے تھے، دینی تھے دین سے دور تھے، اور ان سب میں ابو لہب بھی موجود تھا۔ اور جو ہی رسول نے اسلام کی بات شروع کرنا چاہی، ابو لہب محفل سے نکل کر چلا گیا، اور لہٰذا اس کے پیچھے پیچھے سب نکل گئے۔ اب رسول نے امام کی طرف دیکھا، اور امام نے دیکھا کہ کس طرح رسول نے صبر کا مظاہرہ کیا، اور فرمایا کہ کل پھر کھانا تیار کرنا، کیونکہ قرآن حکم دے رہا ہے کہ اپنے قریب ترین رشتہ داروں کو ڈراؤ، لہٰذا تم کھانا تیار کرنا اور میں بات کروں گا۔ جب اگلے دن پھر سب آئے تو رسول نے فرمایا کہ باخدا جو پیغام میں لایا ہوں وہ آج تک عرب میں کوئی نہیں لایا، میں جو لایا ہوں وہ تمہیں اس دنیا اور آخرت میں بھی کامیابی دلائے گا، اور تم میری مانو اور میری پیروی کرو اور میری بیعت کرو، اور جو کوئی بھی میری بیعت کرے گا وہ میرا وصی ہوگا، میرے بعد میرا خلیفہ ہوگا۔ لوگ غدیر پہ بہانے بناتے ہیں کہ اختلاف ہے اور یہ اور وہ، ارے بابا غدیر دور کی بات ہے، اب غدیر سے شروع ہی نہ کیجیے۔ آپ اس وقت کو دیکھیں کہ جب امام صرف 13 برس کے تھے، اب امام ہر کسی کی طرف دیکھ رہے تھے،
اور کسی نے اپنا ہاتھ نہیں اٹھایا کہ میں آپ کا ساتھ دوں گا، میں آپ کی بیعت کروں گا. اور غور اس بات پہ رہے کہ رسول کی تمام حیات طیبہ میں جب بھی کبھی رسول کو کسی اہم لمحے میں کسی کے ساتھ کی ضرورت تھی تو صرف مولا علی نے ساتھ دیا. اور کچھ آیتیں ایسی بھی ہیں جو صرف اس لیے نازل ہوئیں کہ امام نے وہ کیا جو رسول چاہتے تھے. تو رسول نے فرمایا کہ کون ہے جو میری بیعت کرے گا؟ امام علی نے اپنا ہاتھ بلند کیا. جب امام نے اپنا ہاتھ بلند کیا تو رسول نے امام کی جانب دیکھا اور پھر مجمع کی طرف دیکھا اور مولا علی کی طرف اشارہ کرتے ہوئے فرمایا کہ ان ھذا اخی و وصی و خلیفتی من بعدی. عزان گرامی، رسول کیا فرما رہے ہیں کہ یہ سب سے پہلے میرا بھائی ہے، و وصی، دا ون ہو ایگزیکیوٹس دیٹ وچ آئی لیو بہائنڈ، و خلیفتی من بعدی، اور میرے بعد میرا خلیفہ ہے. ایک درود بھیجیے محمد والے محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد. میرے بزرگوں، جہاں تک میری میڈیا ریسرچ ہے، قرآن میں کم از کم 70 آیتیں وہ ہیں کہ جو مولا علی کی شان میں نازل ہوئی، اور ابن عباس کے مطابق 300 ایسی آیت ہیں جو ہمارے مولا کی شان میں نازل ہوئی، اور ابن بحرانی کا تو یہاں تک کہنا ہے کہ 1000 ایسی آیتیں ہیں جو ہمارے مولا کے شان میں نازل ہوئی. کیونکہ یہ بات تو واضح ہے کہ قرآن کی انسائیکلوپیڈک نالج جو باب مدینۃ العلم مولا علی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس تھی، وہ کسی کے پاس نہیں تھی. امام قرآن کو اتنی گہرائی سے جانتے تھے کہ انہیں چلتا پھرتا قرآن مانا جاتا تھا اور ہے. اور میرے عزیزوں، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ علی قرآن کے ساتھ ہے اور قرآن علی کے ساتھ. میرے بھائیوں، ان تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم سب کے ذہن میں یقیناً یہ سوال ابھرنا چاہیے کہ جو میرے ذہن میں تو بلا شبہ ابھرتا ہے، کہ ان کے چاہنے والے کتنی ایسی آیات سے واقف ہیں کہ جو ہمارے مولا کی شان میں نازل ہوئی. اور یہ میری اپنی ہم عمروں سے گفتگو ہے، کیونکہ بزرگ تو یقیناً ہم سے بہتر جانتے ہیں. سامعین گرامی، ہمارا ان آیات کو پہچاننا بھی جو ہمارے مولا کی شان میں قرآن میں نازل ہوئیں، ایک طرح کا معجزہ ہے. کیونکہ جہاں تک میرے چھوٹے سے علم کا تجزیہ ہے کہ کتنے ایسے آئے جنہوں نے وہ تفاسیر مٹانے کی کوشش کی کہ جن میں ان آیات کی وضاحتیں موجود تھیں. ارے بھائی، تاریخ لکھنے والوں کو اس بات کے لیے پیسے دیے جاتے تھے کہ اگر کوئی آیت مولا کے شان میں نازل ہوئی تو اس کے معنی بدل کر وہ کسی اور کے لیے قرار دے دو. یعنی نعوذ باللہ، آیات کی ایک طرح سے نیلامی ہوتی تھی کہ یہ آیت اسے دے دو، یہ اسے دے دو. تو لہٰذا پتہ یہ چلتا ہے کہ ہمارا ان آیات کو جاننا بھی کسی معجزے سے کم نہیں ہے. سامعین گرامی، بہت سی قربانیاں دی گئی ہیں کہ جس کی وجہ سے آج ہم تک یہ علم پہنچا.
اور یہاں میں پھر اپنے ہم عمروں کے لیے دہراتا چلوں کہ ہمیں اپنے آپ سے سوال کرنا چاہیے کہ ہم کتنی ایسی آیات سے واقف ہیں جو ہمارے مولا کی شان میں نازل ہوئی، اور یہ کہ کیا ہم نے اپنے چھوٹوں کو یہ آیات یاد کرائی یا نہیں. اس جنریشن میں یہ ہر بڑے کی ذمہ داری ہے کہ وہ علی کی ولایت اپنے چھوٹوں میں انجیکٹ کریں. اور جب آپ ان کے ساتھ بیٹھیں اور ان آیات کے بارے میں گفتگو کریں تو انہیں پتہ ہو، اور جیسا کہ آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے تو سوشل میڈیا کے ذریعے اس بات کو اجاگر کرے کہ کتنی آیات ہمارے مولا کے شان میں نازل ہوئی، کون کون سی آیات ہمارے مولا کے شان میں نازل ہوئی، کون سی آیت کس ایونٹ میں ہمارے مولا کے شان میں نازل ہوئی. اور یہی سوشل میڈیا کا بھی بہترین استعمال ہوگا. اور جہاں تک میں سمجھتا ہوں، مولا سے محبت کا بھی بہترین اظہار یہی ہو سکتا ہے، جو کہ ہماری آنے والی جنریشنز کے لیے ایک بہترین میراث اور مشعل راہ ہوگی، اور جو ہر قسم کی قباحت سے بچنے اور حق و باطل کی پہچان کرانے میں مدد کرے گی. میرے بزرگوں، یہ ذمہ داری ہے کہ انہیں سکھایا جائے کہ علی قرآن کے ساتھ ہیں اور قرآن علی کے ساتھ. تو سامعین گرامی، اگر کوئی امام علی کو پہچاننا چاہتا ہے تو وہ یہ دیکھے کہ اللہ نے آیات کے ذریعے کس طرح قرآن صامت میں قرآن ناطق کا تعارف کروایا. ایک درود بھیجیے محمد والے محمد. چونکہ اب بات یہاں تک پہنچی گئی ہے تو یہ میں اپنی ذمہ داری سمجھتا ہوں کہ اپنے ہم عمروں اور چھوٹوں کے لیے ان میں سے کچھ آیات کا ذکر کرتے ہوئے آگے بڑھوں، اور وقت کی پابندی کو مد نظر رکھتے ہوئے کوشش رہے گی کہ کچھ آیات پر غور و فکر سے گفتگو کر سکوں. لیکن یہ گزارش ہے کہ آپ لوگ میرے ساتھ بیدار رہیں اور میری محنت کو ضائع نہ ہونے دیں. ایک درود بھیجیے محمد والے محمد. تو جیسا کہ میں نے عرض کیا، سب سے پہلی آیت جو ہمارے مولا کے شان میں نازل ہوئی وہ اس وقت کی ہے کہ جب مولا صرف 13 برس کے تھے اور قرآن میں ارشاد ہوا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ونذر عشیرتک الاقربین، اپنے قریب ترین رشتہ داروں کو ڈراؤ. اور پھر جب مولا نے حالت رکوع میں زکوٰۃ دی تو اللہ نے اپنی ولی کی شان میں آیت نازل کی، سورہ مائدہ کی 55 آیت، جس میں ارشاد ہوتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وہم راکعون. اے ایمان والو، بس تمہارا ولی اللہ ہے، اس کا رسول، اور وہ صاحبان ایمان جو نماز قائم کرتے ہیں اور حالت رکوع میں زکات دیتے ہیں. نعرہ حیدری. اب اس آیت پر بھی ایک طویل گفتگو ہے کہ لوگ معاذ اللہ مولا متقیان کے خشوع و خضوع پہ شک کرتے ہیں کہ اگر مولا اتنے خشوع و خضوع سے نماز قائم کرتے تھے تو انہیں پتہ کیسے چلا کہ مسجد میں فقیر آیا ہے. تو یہاں میں بس اشارتاً عرض کرتا چلوں کہ امام علی نماز کی اس معراج اور بلندی پہ تھے
اس بلندی پر پہنچ کر پھر عبد اور معبود کے درمیان کے پردے کھلنا شروع ہو جاتے ہیں، اور پھر اس کے ذہن میں اللہ یہ خیال ڈال سکتا ہے کہ جس سے وہ کسی کی مدد کرے، اللہ اسے وسیلہ بنا سکتا ہے کسی کی دعا پوری کرنے کا۔ اور یہی مدینے کی مسجد میں ہوا، اللہ نے ید اللہ کو وسیلہ بنایا کسی اور کی مراد پوری کرنے کے لیے۔ ایک درود بھیجے محمد والے محمد والے۔ میرے بزرگوں، اسی آیت کی ذیل میں ایک اور پوائنٹ عرض کرتا چلوں کہ جیسا کہ کہا جاتا ہے کہ قیامت والے دن موازین ہوگا، مثال کے طور پر سورہ قاریہ میں ہے میزان، تو مولا علی فرماتے ہیں کہ ان المیزان۔ میزان کیا مطلب؟ یعنی تمہارے اعمال کا بیلنس سکیل میں ہوں، جیسے تم نے نماز پڑھی وہ میری نماز سے ملائی جائے گی، جیسے تم نے روزے رکھے وہ میرے روزوں سے ملائے جائیں گے، میں ترازو ہوں یہ ناپنے کا کہ کیا تمہارے اعمال وہ اعمال ہیں جو قابل قبول ہیں کہ نہیں۔ کیونکہ امام علی نے نماز میں اپنی زندگی میں سب سے زیادہ سکون پایا، ہر نماز میں امام نے اپنے آپ کو صرف اللہ سے اس طرح منسلک پایا کہ ایسے کوئی اور چیز ایگزسٹ ہی نہ کرتی ہو۔ ایک درود بھیجے محمد والے محمد پر۔ اگلی آیت جو ہمارے اہل البیت کے شان میں نازل ہوئی، وہ اس وقت نازل ہوئی کہ جب بی بی نے افطار کے وقت روٹیاں بانٹ دی، تو آیت نازل ہوئی سورہ انسان کی 8 آیت کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ویطعمون الطعام علی حبہ مسکینا ویتیما واسیرا، اور یہ اس کی محبت میں مسکین، یتیم اور اسیر کو کھانا کھلاتے ہیں۔ اعزان گرامی، امید کر رہا ہوں کہ اپنی گفتگو ایکسپلین کرنے میں کامیاب ہو رہا ہوں، بس اپنی گفتگو کو آخری مراحل میں لے جاتے ہوئے دو اور آیات کا ذکر کرنا چاہوں گا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن الناس من یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ، اور لوگوں میں وہ بھی ہیں کہ جو مرضی پروردگار کے لیے اپنی نفس کو بیچ ڈالتے ہیں۔ اور اس آیت میں الفاظ ہی ایسے استعمال ہوئے ہیں کہ یقیناً میرے متوجہ سامعین کے سماعتوں سے ٹکراتے ہی آیت کا مفہوم اور واقعہ ذہنوں میں تازہ ہو گیا ہوگا۔ اپنے ہم عمروں اور بچوں کے لیے ایک مختصر سی وضاحت کرتا چلوں، اور وہ یہ کہ یہ آیت اس وقت کی ہے کہ جب رات کی تاریکی میں سب لوگ رسول پر وار کرنا چاہتے تھے، اس رات جب اہل قریش مل کے رسول کے قتل کی منصوبہ بندی کر رہے تھے، اور عرب کے متعدد قبیلے اس کام کے لیے جمع ہوئے تھے، صرف کوئی ایک نہیں، اور اس رات دین اسلام کی ایک خوبصورت گفتگو امام علی اور رسول کے درمیان ہوئی۔ جب امام نے رسول سے پوچھا کہ کیا میرے آپ کے بستر پہ سو جانے سے آپ کی جان محفوظ رہے گی، کہا ہاں، فرمایا پھر روحی لروح کل فدا و نفسی لنفس کل وقا۔ اللہ اکبر، اللہ، فرمایا پھر میری روح آپ کی روح کے لیے قربان ہوگی اور میری نفس آپ کے نفس کے لیے قربان ہوگی۔ اعزان گرامی، ان کے علاوہ کئی اور آیات ہیں جو مختلف مواقع پر ہمارے مولا کی شان میں نازل ہوئی،
مگر وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں ہر آیت کا تفصیل سے تذکرہ کروں، مگر میری یہ اپنے ہم عمروں اور چھوٹوں سے گزارش ہے کہ گھر جا کر ضرور اپنے والدین کے ساتھ ان آیات اور دیگر دوسری آیات پر ریسرچ کریں۔ اور بس اب ایک آخری اور بہت اہم آیت کا ذکر کرنا چاہوں گا، پھر منزل مصائب کی طرف اور آپ کی زحمتیں تمام، اور یقیناً آپ لوگ کی حوصلہ افزائی کا شکر گزار رہوں گا۔ ایک درود بھیجیے محمد والے محمد پر۔ پھر اس کے بعد رسول نے فرمایا کہ اللہ نے رسول سے فرمایا کہ اب وہ وقت آیا کہ تم دنیا کو علی ابن ابی طالب کے بارے میں بتاؤ۔ اور آیت نازل ہوئی سورہ مائدہ کی 67 آیت، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وَإِن لَمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَّغْتَ رِسَالَتَهُ وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، کہ اے پیغمبر، جو کچھ تمہاری رب کی طرف سے تم پر نازل کیا گیا وہ لوگوں تک پہنچاؤ، اور اگر نہ پہنچایا تو پیغام ادھورا ہے۔ عزیزان محترم، اللہ اپنے رسول سے کہہ رہا ہے کہ اگر علی کا اقتدار، علی کی اتھارٹی کو لوگوں تک نہ پہنچایا تو پیغام ادھورا ہے، کیونکہ امام علی کی طرح عبادت کے اصل معنی کی نمائندگی کوئی نہ کر سکا۔ اور یہاں یہ بھی کہتا چلوں کہ وہ امام علی ہی ہیں کہ جنہوں نے ہمیں نماز کے اصل معنی سکھائے، لہٰذا میں علی کی ولایت کے بغیر کس طرح نماز پڑھ سکتا ہوں۔ اور اسی لیے عزاداران سید شہدا، اللہ نماز میں ہی انہیں آنر کرنا چاہتا تھا، اور امام علی نماز میں قتل ہوئے اور ان کے فرزند دین کے لیے قربان ہوئے۔ حضرتارہ نے سید و شہدہ، اتنی سستی نہ تھی امام متقین کی بیٹی اور کمرے بنی ہاشم کی بہن کی چادر کہ کسی عام مشر پر قربان ہو جائے، اتنی سستی نہ تھی شہزادی کونین کی بیٹی کی چادر کہ کسی عام مشن پر قربان ہو جائے۔ بات صرف نماز کی ہوتی تو حسین بچا گیا تھا، بات صرف نماز کی ہوتی تو مدینے میں بھی بچ جاتی، مگر یہ جھگڑا ہی ولایت کا تھا۔ علی ان ولی اللہ کے دشمنوں نے اکٹھے ہو کر غدیر کا بدلہ لیا ہے رسول کے خانوادے سے۔ غدیر کے بدلے کا نام ہے کربلا۔ ہاں زداروں، ایک فکرہ عرض کر رہا ہوں، حسین کے بہت سارے قاتلوں میں سے ایک قاتل کا نام ہے عمر بن سعد، اور جب غریب گھوڑے سے گر گیا تو زلجنہ امام کا طواف کرنے لگا، تیری وفا پہ سلام۔ علامہ رشید ترابی کا جملہ ہے، وہ فرماتے تھے کہ میدان کربلا میں حیوان انسان بن گئے تھے اور انسان حیوان، پتھروں کو روکتا تھا کہ غریب کو نہ لگے، نیزوں کو روکتا تھا کہ غریب کو نہ لگے،
تیروں کو روکتا تھا کہ غریب کو نہ لگے کہ اچانک ایک پتھر زلجنا کو لگا. حسین کا قاتل دوڑ کے سامنے آ گیا اور کہنے لگا اس گھوڑے کو نہ مارنا, میں نے اس گھوڑے پہ رسول کو بیٹھے ہوئے دیکھا ہے. بے قرار بہن خیمے سے باہر آ گئی اور رو کے کہتی ہے ابن سعد اس گھوڑے کا حیا کر رہا ہے کہ جس پہ رسول کو بیٹھے دیکھا, میرے بھائی کو قتل کرتا ہے کہ جو خود رسول کے کاندھوں پر سوار ہو کے بیٹھا. میرا یہ ہر باضمیر شخص سے سوال ہے کہ یہ اگر ولایت کے دشمن نہ تھے کہ تو جو گھوڑوں سے بھی محبت کرتے تھے, انہیں حسین سے کیا دشمنی تھی؟ کیوں ایک دوسرے کو کہتے تھے کہ عرب کے قاتل کے بیٹوں کو قتل کرو؟ بغض علی میں منعقد ہوئی ہے کربلا عزادارو. ہاں عزادارو, قافلہ چلا گیا, نو ذبح ہوئے وہ بھائی پڑھے رہے, بہنوں کے ہاتھوں میں ہتھکڑیاں آ گئی, حسین کے یتیم کے ساتھ بیویاں چلی گئیں, ایک دستہ باقی بچ گیا. اس دستے کا یزید کا سپاہی کہتا ہے کہ میں نے اگلی صبح قافلے کی روانگی کے بعد اذان کی آواز سنی اور میں حیران ہو گیا کہ اب تو نہ کوئی نمازی بچا ہے تو یہ اذان کون دے رہا ہے. کہتا ہے کہ میں چلتے چلتے نشیب کے پاس آیا اور دیکھا کہ پتھروں کے ڈھیر میں ایک لاشا پڑا ہوا ہے, اس کا سر تن سے جدا ہے اور اس کی انگلی کٹی ہوئی ہے اور اس کی کٹی ہوئی گردن سے آواز آ رہی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر. وہ کہتا ہے میں نے یزید کو خط لکھا, یزید تو جنگ ہار گیا, جس کی ولایت کو مٹانے کے لیے تو نے علی کے بیٹے کو ذبح کیا, اس کی کٹی ہوئی لاش خدا کی وحدانیت کا اعلان کر رہی ہے. عزادارو پرسہ دینے آئے ہو نا, پہلے میرا جملہ سننا پھر ایسا پرسہ دینا کہ ہمارے آنسو رومال زہرا کے قابل بن سکے. عزاداروں یہ وہی نشیب تھی کہ جہاں مولا عباس بی بی سکینہ کی سفارش اور اپنے آقا کی اجازت سے اپنے گھر والوں اور بچوں کے لیے پانی لینے آئے تھے. عزاداروں اب میں دو جملے مولا عباس کی فضیلت کے پڑھنے لگا ہوں. عزیز و دوران سفر کربلا مکہ سے نکلنے سے پہلے مولا عباس نے اپنے آقا کے حکم پر کعبے کی چھت پر خطبہ دیا. گھر اللہ کا تھا, چھت پر عباس تھے. اللہ نے اپنی گھر کی چھت پر عباس کو کھڑا کر کے زمانے کو بتا دیا کہ جس گھر میں میں ہوں چھت پر عباس ہوتا ہے. عزاداروں آج اس بادشاہ کی غربت بیان کی جائے گی کہ جس کے مان پہ علی کی بیٹی نے مدینہ چھوڑا تھا. لیکن عزاداروں اس سے پہلے میں چند سطر غربت کی سنا دوں, میں اس بی بی کا ذکر کرنا چاہتا ہوں کہ جو اپنے بھائی کا پرسہ لینے یقیناً اس فرش پر آئی ہوگی. عزاداروں شام میں جب آدھی رات میں یزید نے حسین کے بیٹے کو بلا کر رہائی کی نوید دی تو سید الساجدین بولے کہ یہ فیصلہ اس نے کرنا ہے کہ جو زندان میں بیٹھی ہے. یزید نے کہا مگر فیصلے تو امام کرتے ہیں. امام نے فرمایا ہاں مگر وہ وارث اور شریکت الحسین ہے. امام زندان میں آئے اور ریت پر بیٹھی پھوپھی سے کہا اماں یزید ہمیں رہا کرنا چاہتا ہے. بی بی نے کہا سجاد میں اپنی شرطوں پہ رہائی لوں گی تاکہ تاریخ لکھے کہ علی کی بیٹی فاتح شام بن کر گئی ہے, نہ کہ یزید نے رحم کر کے ہمیں رہا کیا. عزاداروں بی بی فرماتی ہے کہ اس کو پتہ چلے کہ ہم نے جنگ جیتی ہے, سجاد میں پہلی مجلس کروانا چاہتی ہوں تاکہ شام کے لوگوں کو بتا سکوں کہ میرا باغی نہیں میرا نمازی بھائی مارا گیا تھا. امام پھوپھی کی شرائط لے کر یزید کے پاس پہنچے.
ملعون نے سب شرطیں قبول کی مگر لوٹے ہوئے مال کی واپسی کی شرط قبول نہیں کی اور کہا سجاد 36 ملکوں کی فوجوں نے تیرے خیام کو لوٹا ہے اب میں کہاں انہیں تلاش کرتا پھروں. امام بولے کہ پھر ہمارے قرآن کے غلاف واپس کر میری ماؤں کی چادریں واپس کر میں چادریں کربلا لے جا کر مولا عباس کی قبر پہ رکھوں گا اور کہوں گا اٹھ چچا غازی دیکھ میں کب بچا لایا میں چادریں بچا لایا. عزادار و مولا عباس اپنے آقا کے پاس 7 بار جنگ کی اجازت کے لیے آئے اور آخری بار سکینہ کو وسیلہ بنا کر اور کہا آقا آپ کو سکینہ کا واسطہ مجھے جنگ کی اجازت دے دیجیے. عزادار و سکینہ نے یوں چھوٹے چھوٹے ہاتھوں کو جوڑ کر رو کر کہا بابا میں منت کرتی ہوں چچا کو اجازت دے دیں. امام حسین نے کہا سکینہ کہاں بھیجے گی کہاں پانی لانے کا سکینہ کس کے لیے چاہیے کہا بابا میرا اصغر پیاسا ہے. فرمایا سکینہ تیرا اصغر تیرا کیا لگتا ہے فرمایا بابا میرا بھائی لگتا ہے. حسین بولے بیٹی غازی میرا کیا لگتا ہے کہا بابا تیرا بھائی لگتا ہے. فرمایا بیٹی تیرا اصغر کتنے سال کا ہے کہا بابا 6 ماہ کا ہے. فرمایا میرے عباس کی عمر کتنی ہے فرمایا بابا 32 سال. اب حسین رو کے بولے سکینہ تو خود ہی انصاف کر ایسا نہ ہو نہ تیرا 6 ماہ کا بچے نہ میرا 32 سال کا. عزادارو مولا حسین نے اپنے سر سے امامے کو اتارا اور عباس کو سینے سے لگا کر چیخ مار کر رو کے بولے عباس مجھے صرف اتنا بتا دے میں زینب لے کے کہا جاؤں جو تیرے آسرے پر مدینہ سے چلی تھی. عزادار وقت رخصت مولا حسین نے عباس کو صرف ایک نیزہ ہاتھوں میں دیا اور کہا عباس جنگ نہیں کرنی صرف وار روکنا ہے. مولا عباس کی آواز آئی کہ آقا پھر میرے جانے کا مقصد مولا مجھے تلوار دیں مولا مجھے تلوار دے ظالموں نے میرا اکبر مارا ہے میرے اون و محمد کو مارا ہے میرے قاسم کو مارا ہے انہوں نے میرے سامنے زہرا کا سارا چمن اجاڑ دیا. حسین فرماتے ہیں کہ عباس ہمیں جنگ کرنی ہوتی تو میں بہنیں اور بیٹیاں ساتھ نہ لاتا. عباس کی آواز ہے کہ آقا آپ کی ماں زہرا نے مجھے اسی دن کے لیے دعاؤں میں مانگا تھا اور آپ میری تلوار نیام سے نکلنے نہیں دیتے. سید الشہداء نے کچھ سوچا اور عباس کو تلوار دیتے ہوئے کہا جا عباس حسین تجھے اجازت دیتا ہے مگر عباس حملہ یہ سوچ کر کرنا کہ تیرے حملوں کا بدلہ میری بہن زینب کو دینا ہے. عباس یہ سوچ کر لڑنا کہ زینب نے شام جانا ہے. ہاں زدار و غازی نہر کی جانب چلا. حسین نے سکینہ سے کہا بھیجا بھی تو نے ہے اب اپنے چچا کا احوال بھی تو ہی سنا. عزادار و 4 سالہ سکینہ پردے میں کھڑے ہو کر کہتی ہے بابا دیکھ میرا غازی چچا دریا پہ پہنچ گیا بابا دیکھ میرا چچا مشکیزے کو بر رہا ہے بابا دیکھ میرا چچا خیموں کی جانب واپس آ رہا ہے. سکینہ کے چہرے پہ تبسم آ رہا تھا. سکینہ علم کو دیکھ رہی تھی حسین سکینہ کو دیکھ رہے تھے اور زینب حسین کو کہ یکا یک سکینہ کے لب خشک ہونے لگے. آواز آئی بابا میرے چچا کا دایا بازو بابا میرے چچا کا بایا بازو. اتنا کہنا تھا علی کی بیٹی نے اپنی چادر پکڑی اور رو کر بولی فضا میری چادر. ادھر عباس نے اپنے آقا کو آخری سلام کیا نہ جانے میرا مولا جس کے دونوں بازو کٹ چکے تھے زین سے زمین پر کس طرح آیا. ارے شاید کوئی کالے برکے میں بیوی اپنا دامن پھیلائے کربلا کی ریتی پر. ہائے حسین دونوں ہاتھوں سے کمر کو تھامے بھائی کی آواز پر پہنچے. عزادار و آخری روایت پڑھ رہا ہوں مجھے بقیے والی زہرا کی قسم ہے. علماء سے پوچھو عباس کا قد کتنا تھا عباس کی قبر کتنی ہے. نہ جانے حسین عباس کو کس طرح لائے غازی کے لاشے پہ پہنچنے سے پہلے ظالموں نے لاشا پامال کرنا شروع کر دیا. حسین نے غازی کے لاشے کو ایک چادر میں سمیٹا
اور فرمایا اے زینب تیرا بھائی عزدار ہوا. میں وہ انا للہ پڑھوں گا کہ جو مولا نے کبھی عباس کے لاشے پہ پڑھی ہوگی, کبھی علی اکبر کے لاشے پہ, کبھی قاسم کے لاش کے ٹکڑوں پہ, تو کبھی علی اصغر کے ننے سے لاشوں کو خیمے میں لاتے ہوئے. انا للہ و انا الیہ راجعون, انا للہ و انا الیہ راجعون, انا للہ و انا الیہ راجعون. مجھے بالوں
Yeah.
Thank you.
Don't worry.
Oh.
है दुख ते हैं मेरे कान, सुला दो मुझे भैया, सुला दो मुझे भैया, है दुख ते हैं मेरे कान, सुला दो मुझे भैया, सुला दो मुझे भैया, है दुख ते हैं मेरे कान, सुला दो मुझे भैया, सुला दो भैया, दुख के हैं मेरे कान, सुला दो मुझे भैया, सुला दो मुझे भैया, तुम माँ की तरह भैया, तुम माँ की तरह लोरी सुना दो मुझे भैया, I'm
दुखते हैं मेरे कान सुला दो
तुम माँ की तरह भैया लगता है अंधेरे से डर तेरी सकीना को लगता है अंधेरे से डर तेरी सकीना को तुमसे मेरे बाबा का तुमसे मेरे बाबा का मिला दो मुझे भैया मेरे सुला दो زیارت السلام علیکم یا رسول اللہ محمد المصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم السلام علیکم یا امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب السلام علیکم یا فاطمہ الزہراء سیدت نساء العالمین السلام علیکم یا حسن المصطفی السلام علیکم یا ائمۃ البقیع السلام علیکم یا ابا عبد الله الحسین وعلى الارواح التي حلت بفنائك علیکم منی جميعا سلام الله وبهما بقیت وبقی الليل والنهار ولا جانه الله آخر العهد منی لزیارتكم جميعا السلام على الحسین وعلى علی بن الحسین وعلى اولاد الحسین وعلى اصحاب الحسين خصوصا سيدي ومولاي ابا الفضل العباس امير المؤمنين وقاسم بن الحسن ومسلم بن عقيل المحاني بن ورقه وحبيب بن مظاهر وهر الشهيد الرياح وسائر الشهداء كربلاء وسيران الشام واختك زينب وبنتك السكينه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء يا معين الضعفاء والفقراء السلطان ابو الحسن يا علي ابن موسى الرضا كن شفيئنا وشفيء والدينا في يوم الجزاء السلام عليك يا اختك فاطمه المعصومه السلام عليكم جميعا ورحمه الله وبركاته السلام عليك يا صاحب العصر والزمان الامان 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 من فتنة الزمان السلام عليك يا شريك القرآن السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا كعبة الإيمان السلام عليك يا إمامنا وإمام الإنس والجان عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وزهورك وجعلنا من أنصارك وأبانك السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته